मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, अब्लीस की हमेशा से ही कोशिश रही है कि वो बनी नौ इंसान को खुदा से दूर कर दे। अब्लीस हमेशा इंसान की कमज़ोरी जानता है और इंसान को वर्गला कर बहला फुसला कर गुनाह करने पर आमादा कर लेता है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हमें हर वक्त जागते रहने और दुआ करने की ज़रूरत है और अब्लीस के इन हथकंडों को और चालों को समझने की ज़रूरत है। आज हम बात करेंगे हैलोवीन की ईद के बारे में। हम में से बहुत से लोग शायद इसके बारे में नहीं जानते होंगे, तो मेरे अज़ीज़ों, आपको बताता चलूँ, इस ईद को एक किस्म की बिद्दत भी कह सकते हैं, जो कि हम ईमानदारों को खुदा से दूर करती है, खुदा और इंसान के दरमियान एक तवील फासला कायम करती है। जो हम मुल्क पाकिस्तान में रहते हैं, जो कि एक इस्लामी मुल्क है, जिसमें अक्सरियत मुस्लिम, मसीही, सिख और हिंदू बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। हम इन मज़हब की ईदों से तो बखूबी वाकिफ़ हैं, जैसे छोटी बड़ी ईद, दिवाली, होली, क्रिसमस, न्यू ईयर, ईस्टर वगैरह। अजीज़ों, हेलोवीन की ईद के बारे में कहा जाता है कि ये क्रिश्चियन की ईद है, जो आपको बताता चलूं कि ये बिल्कुल भी गलत बात है और इस ईद का मसीहियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हेलोवीन की ईद शुरू में तो सिर्फ अमेरिका और मगरबी दुनिया तक ही महदूद थी, लेकिन नहायत अफसोस के साथ बताऊं कि अब ये हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी नहीं, बल्कि सऊदी अरब जैसे एक बड़े इस्लामी मुल्क में हुकूमती सतह पर एक फेस्टिवल के तौर पर मनाई जा रही है। 2018 में कुछ नौजवानों ने इसे सऊदी अरब में मनाने की कोशिश की, लेकिन जिस पर हुकूमत ने इनको सज़ा दी। पर अब 2022 में पब्लिकली इसको फेस्टिवल के तौर पर ऑर्गेनाइज किया गया है। कुछ अरसा पहले मैं एक गिफ्ट शॉप में गया, जिसमें कुछ बर्थडे कार्ड वगैरह पड़े हुए थे, तो मेरी नज़र एक कार्ड पर पड़ी जिस पर हैप्पी हेलोवीन लिखा हुआ था। मेरे लिए अजीज़ों, ये कोई नई बात नहीं थी, क्योंकि मैंने बहुत सी हॉलीवुड मूवीज़ में इनको ये ईद मनाते हुए देखा है और मुझे बखूबी मालूम था कि ये किसी किस्म की विच क्राफ्टिंग से ताल्लुक़ रखती हुई ईद है, यानी कि भूत प्रेत और जिन चुड़ैलों वगैरह की उनकी परस्तिश के लिए इस ईद को मनाया जाता था। लेकिन मैं इसकी डिटेल में नहीं था और ये शॉप कराची में वाक़या थी। पर अब हेलोवीन से मुंसलिक जो है प्रॉप्स, कॉस्ट्यूम, फेस मास्क, जो ड्रोने मास्क वगैरह होते हैं, और इससे रिलेटेड मेकअप जो है, बहुत आसानी से आप ऑनलाइन स्टोर से ऑर्डर भी कर सकते हैं। पाकिस्तान के किसी भी शहर में, बिलखसूस कराची में, तो कई बड़े बड़े स्टोर वाक़या हैं इन चीज़ों के। पहले इस डे को जो है वो हमारी यूनिवर्सिटीज़ में और स्कूल्स में सिर्फ कॉस्ट्यूम डे के तौर पर मनाया जाता था और इससे मुंसलिक कई नाम से इसको पुकारा जाता था। लेकिन गुज़श्ता कुछ अरसा में पाकिस्तान के बड़े बड़े स्कूल और यूनिवर्सिटीज़ में बहुत मकबूलियत हासिल हुई है। ये नौजवान नहीं जानते कि वो इस दिन या त्यौहार को क्यों मना रहे हैं और इसको मनाकर वो कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं और अपनी मौत को खुलेआम दावत दे रहे हैं। तो आइए इसके बैकग्राउंड के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। ये एक यूरोपी त्यौहार है जिसे शैतान की ईद भी कहा जा सकता है। गुज़श्ता चंद सालों में मकबूलियत में इसकी इजाफ़ा हो रहा है और इट्स नॉट अ बिलोंग टू बाइबल एंड क्रिश्चियनिटी रिलीजन। ये एक ऐसी ईद है जो पूरी दुनिया में इस वक्त मनाई जा रही है। ये ईद खुदा के दुश्मन की यानी शैतान की ईद है। लोग नहीं जानते कि शैतान की ईद है जो इस वक्त दुनिया में मनाई जा रही है। पूरी दुनिया में लोग इसको एज अ फन सेलिब्रेट करते हैं, जिसमें भूत रूहें दुनिया में आती हैं और जिसकी वजह से लोग इस दिन को मनाते हैं। यूरोप में जो आज स्कॉटलैंड और आयरलैंड है, कुछ लोग आए जो केल्टिक कहलाते थे। 900 बीसी में वो लोग आए और 900 एडी तक उन्होंने हुकूमत की। ये लोग द लॉर्ड ऑफ डेड को मानते थे, यानी मुर्दों का खुदा। इसको इन्होंने सामिन का नाम दिया था, जो कि नमरूद का नाम है। सामिन जो कि एक हिरन की तरह सींग रखता था
29 سے 31 اکتوبر تک اس عید کو منایا جاتا ہے۔ یہ ایک بدعت ہے اور آگ کی عید بھی کہلاتی ہے۔ یورپ میں 100 کے قریب مقامات پر سٹون ہیج ملے ہیں، جن میں ایک ایسا سٹون ہیج ہے جس کے نیچے 4000 انسانی ڈھانچے کے نمونے ملے ہیں، یعنی انسانی جانوں کی بلیاں بھی چڑھائی جاتی تھیں۔ اس بات سے آپ اندازہ لگائیے کہ یہ عید ایک شیطانی اور موت کو پسند کرنے والی عید ہے۔ 29 سے 31 اکتوبر تک اس مذہب سے تعلق رکھنے والے ڈیوڈز یعنی ان کے مذہبی پیشوا ایک گول دائرے کی شکل میں اکٹھے ہو کر ایک بڑا سا کالا برتن لے کر اس میں ونیگر ڈال کر اس کے نیچے آگ جلاتے، اور ان کے بڑے پیشوا یا ہائی پریسٹ شہر کی طرف جا کر ایک جملہ کہتے، ٹرک اور ٹریٹ، زور زور سے چلاتے گھر گھر جا کر۔ امیر لوگ تو اپنے نوکروں میں سے کسی کو پیش کر دیتے، اور جو لوگ ان سے تعاون کرتے وہ ڈیوڈز پچھلے سالوں کی جو بلی چڑھائی ہوئی ہوتی ان کے عزیزوں کی چربی ایک بڑے سے کدو کو خالی کر کے ان کے گھر کے باہر رکھ کر اس کو جلا دیتے، یعنی یہ ان کو ٹریٹ کے طور پر یہ کرتے۔ یہ اس گھر کی چوکھٹ یا اس کے باہر رکھ کر جلا دیتے اور چلے جاتے تاکہ اس رات جو بھی شیطانی روحیں آزاد ہوں وہ اس گھر کا رخ نہ کریں اور کسی گھر کے فرد کو پریشان نہ کریں اور نہ کسی کو نقصان پہنچائے، اور یہ کدو جو ہے وہ ان کی حفاظت کرتا تھا۔ جو لوگ اور جو گھر ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتے اور انسانی بلی کے لیے کسی کو پیش نہیں کرتے تو وہ اس بلی چڑھنے والے شخص کا خون نکال کر اس گھر کی چوکھٹ پر 6 پوائنٹڈ ستارہ جو ہے وہ اس کا نشان بناتے تاکہ کوئی بھی بدروح جو آئے اس گھر کے فرد کو مار دے اور کوئی نہ کوئی اس گھر میں سے مر جائے۔ بلی کے لیے جمع کیے ہوئے لوگوں میں سے کچھ کو لیا جاتا اور اس برتن میں کچھ سیب رکھے ہوئے ہوتے جو کافی دیر سے بوئل ہو رہے تھے۔ اس کا ٹیمپریچر بھی کافی ہوتا ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ جو شخص اپنے منہ سے اس میں سے سیب نکال کر کھا جاتا اس کو جانے دیا جاتا، اور جو یہ کر لیتا وہ بچ جاتا، اور جو نہیں کرتا اس کی گردن کاٹ ڈالی جاتی۔ ان کا ماننا ہے کہ ان 3 راتوں میں ساون مردوں کو آزاد کرتا ہے، اور ان 3 راتوں کے لیے وہ جو بدروحیں آزاد کی جاتی ہیں وہ اپنے گھر والوں سے مل کر واپس آ جاتی ہیں۔ کیلٹنز اس بات پر شور نہیں تھے کہ وہ روحیں ان کی اپنی ہوں گی یا نہیں، اس وجہ سے وہ مردہ دکھنے والے مختلف جانوروں کا روپ دھارتے، منہ پر خون لگاتے، چڑیلوں اور جن بوتوں کا کاسٹیوم پہنتے تاکہ وہ بدروح ان کو پہچان نہ سکے۔ میرے عزیزو، یہ کوئی مسیحی تہوار نہیں بلکہ ایک شیطانی تہوار ہے۔ یورپ اور امریکہ میں لوگ اپنے گھروں کو اس طرح سجاتے ہیں کہ جیسے کوئی بھوت بنگلہ ہو۔ لوگ خوفناک کاسٹیوم اور منہ پر میک اپ کر کے بے حد ڈرونے دکھتے ہیں، کسی جن بوت چڑیل کی طرح نظر آنے کی کوشش کرتے ہیں، جسٹ فار فن، لیکن حقیقت سے ناواقف ہیں۔ پمپکنز، کدو میں روشنی جلا کر اس کو مختلف اشکال بنائی جاتی ہیں۔ کھانے پینے کی چیزوں کو بھی انسانی اعضاء کی شکل میں ڈال کر اس کو خوف کی علامت بنایا جاتا ہے۔ بچے بھی ہارر کاسٹیوم پہن کر سڑکوں پر نکلتے اور گھر گھر جا کر ٹرک اور ٹریٹ کہتے، یعنی کہ جو ان کو ٹریٹ دیتے تو وہ خوشی خوشی لوٹ آتے، لیکن جو ان کو ٹریٹ نہیں دیتے تو یہ ان کے ساتھ کوئی ٹرک کرتے یا شیطانی کرتے۔ کالی بلیاں، چمگادڑیں، انسانی ہڈیوں کے ڈھانچے اور خون کو خصوصی اس تہوار میں اہمیت حاصل ہے۔ اس کو آگ کا تہوار بھی کہا جاتا ہے۔ کیلٹن لوگوں کا ماننا تھا کہ 31 اکتوبر کی رات بدروحیں زمین پر آتی ہیں۔ ماضی میں ہیلووین کا تہوار خوف، ڈر اور ہیبت میں گزرتا تھا، لیکن اب صرف
یہ ایک فن کا تہوار بن کر رہ گیا ہے۔ یہ تہوار اب صرف تفریح کے طور پر منایا جاتا ہے۔ فرانس، آئرلینڈ، برطانیہ کے اندر اس قبیلے کا مقام تھا۔ اب پاکستان میں بھی مالز، اسکولز، پارکس، یونیورسٹیوں میں اس کو منایا جاتا ہے۔ اب پاکستان میں ہیلووین پارٹی رکھی جاتی ہیں جس میں پاکستانی اداکار بھرپور جو ہے وہ شرکت کرتے ہیں۔ عزیزو، خدا کے کلام میں لکھا ہے، ہم حوالہ جات پڑھیں گے۔ یرمیہ 25 باب اس کی 6 آیت۔ اور غیر معبودوں کی پیروی نہ کرو کہ ان کی عبادت و پرستش کرو، اور اپنے ہاتھوں کے کاموں سے مجھے غضبناک نہ کرو، اور میں تم کو کچھ ضرر نہ پہنچاؤں گا۔ 4 باب 26 اور 27 آیت۔ غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، سورج کے ڈوبنے تک تمہاری خفگی نہ رہے، اور ابلیس کو موقع نہ دو۔ 12 باب اس کی 2 آیت۔ اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ کرنتھیوں 10 باب اور اس کی 21 آیت۔ تم خدا کے پیالے اور شیاطین کے پیالے دونوں میں سے نہیں پی سکتے۔ خداوند کے دسترخوان اور شیاطین کے دسترخوان دونوں پر شریک نہیں ہو سکتے۔ 5 باب 11 اور 12 آیت۔ اور تاریکی کے بے پھل کاموں میں شریک نہ ہو، بلکہ ان پر ملامت ہی کیا کرو، کیونکہ ان کے پوشیدہ کاموں کا ذکر بھی کرنا شرم کی بات ہے۔ 18 باب 10 اور 12 آیت۔ تجھ میں ہرگز کوئی ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ میں چلوائے، یا فال گیر، یا شگون نکالنے والا، یا افسون گر، یا جادوگر، یا منتری، یا جنات کا آشنا، یا رتال، یا ساحر ہو، کیونکہ وہ سب جو ایسے کام کرتے ہیں خداوند کے نزدیک مکروہ ہیں، اور انہی مکروہات کے سبب سے خداوند تیرا خدا ان کو تیرے سامنے سے نکالنے پر ہے۔ آمین۔